الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. الحمد لله الذي هدانا لهذا ما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي تواضع كل شيء وضاع. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته. الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته. الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته. الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. أما بعد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد أفضل صلواتك وأشرف صلواتك بعدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين. وصل على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. اللهم صل على محمد وأنزل المقدر المقرر عندك يوم القيامة. نصف الربع اس کا سلسلے کا آخری مذاکرہ یہ ہے کہ اس کے ذمے گیارہویں اور بارہویں تاریخ کی رمی کرنا واجب ہے. گیارہویں اور بارہویں تاریخ کی رمی کا جو ٹائم ہے زوال کے بعد سے شروع ہوتا ہے. دسویں تاریخ کی رمی کا ٹائم تو صبح سادے کے بعد شروع ہو جاتا ہے، لیکن گیارہویں اور بارہویں کا ٹائم زوال کے بعد شروع ہوتا ہے. زوال سے پہلے اگر رمی کی جائے گی تو وہ رمی معتبر نہیں ہوگی، بلکہ اس کو دوبارہ رمی کرنا لازم و واجب ہوگی. لہٰذا زوال کے بعد ہی جا کر رمی کریں. گیارہویں تاریخ کو تینوں جمرات کی رمی کرنا ہے. ہم پہنچیں گے اکیس کنکریاں ہمارے ساتھ ہوں گی. پہلا جمرہ ملے گا، وہاں جا کر سات کنکریاں مارنا ہے اور بسم اللہ اللہ اکبر کے اگر کنکری ڈالنا ہے. جاتے ہوئے اب لبیک تو موقف ہو گیا ہے، لیکن تکبیر باقی ہے اور یہ خاص تکبیر کے دن چل رہے ہیں. ان دنوں میں جتنا تکبیر انسان کہے گا وہاں پر بھی، یہاں پر بھی، اپنے مقام پر بھی، یہ اس کے لیے بہت اعلیٰ وظیفہ ہے، بہت اعلیٰ درجے کی چیز ہے. لہٰذا راستے میں جاتے ہوئے چوتھا کلمہ ہو، تکبیر ہو، زبان پر یہ کلمات جاری ہو. جب جمرے اولا کے بعد پہنچے تو سات کنکریاں مارے. سات کنکریاں مارنے کے بعد اب یہاں ایک مسنون عمل یہ ہے کہ قبلہ رخ ہو جائے، اور قبلہ رخ ہو کر جتنی دیر اس کو دعا کرنے کا موقع مل سکے دعا کرے. یہ دعا کرنے کا ٹائم ہے اور اس وقت دعا قبول ہوتی ہے. تو پہلے جمرے کے بعد دعا کرنا ہے، پھر دعا سے فارغ ہونے کے بعد آگے بولیں گے. دوسرا جمرہ ہوگا جس کو جمرہ وسطی، درمیان جمرہ وہ ہے ملے گا، وہاں بھی سات کنکریاں مارنا ہے اور اسی طریقے سے دعا کرنا ہے رمی کے بعد. پھر اس کے بعد آگے بولیں گے تیسرا جمرہ ہوگا جمرہ عقبہ، وہاں جا کر رمی کرنا ہے، سات کنکریاں مار کر بسم اللہ اللہ اکبر اگر دعا یاد رہے تو رغم الشیطان ورید الرحمن اللہم اجعل الحج مبرورا وذنبا مغفورا والسعی مشکورا. یہ سات کنکریاں ماریں گے. اب یہاں تیسرے جمرے کے بعد دعا نہیں ہے. ہر وہ جمرہ جس کے بعد ہم کو رمی کرنا ہے وہاں دعا، اس کو یاد رکھنے کے لیے ایک آسان طریقہ یہ ہے، جس جمرے کے بعد ہم کو رمی کرنا ہے وہاں دعا مسنون ہے، اور جس جمرے کے بعد رمی نہیں ہے وہاں دعا نہیں ہے. تو چونکہ تیسرے جمرے کے بعد اب رمی نہیں ہے، لہٰذا تیسرے جمرے کے بعد رمی کر کے ہم روانہ ہو جائیں گے. یہ گیارہویں تاریخ کا وجوب ادا ہوا. بارہویں تاریخ آئے گی تو بارہویں تاریخ کے اندر بھی اسی طرح تین جمروں کی رمی کرنا ہے، اور بارہویں تاریخ کو بھی زوال کے بعد ہی رمی کرنا جائز ہوگا، زوال سے پہلے جائز نہیں ہے. تو جس طرح گیارہویں تاریخ کو رمی کی ہے بارہویں تاریخ کو بھی رمی کریں گے. اب بارہویں تاریخ کے رمی کے بعد حج کمپلیٹ ہو جاتا ہے، پانچ دن حج کے پورے ہو گئے ہیں، اور اگر ہمارا ارادہ وہاں سے روانہ ہو جانے کا ہے تو اعلیٰ درجہ یہ ہے کہ ہم مغرب سے پہلے ہی مینا کو چھوڑ کر مکہ مکرمہ جہاں ہم کو جانا ہے وہاں چلے جائیں. اور اگر بارہویں تاریخ کی غروب آفتاب ہو گیا اور رات وہاں شروع ہو گئی تو ابھی بھی روانہ ہونے کی گنجائش ہے. اگر روانہ ہو جائے گا تو گنجائش ہے، جائز ہے. لیکن اگر تیرہویں تاریخ کی صبح مینا میں ہو گئی تو تیرہویں تاریخ کی صبح مینا میں یعنی فجر صبح صادق ہو گئی تو اب تیرہویں تاریخ کی رمی بھی اس پر لازم ہو جائے گی. اس میں لازم نہیں ہے، لیکن وہاں ٹھہر گیا تو پھر لازم ہوگی. اور اس رمی کا ٹائم بھی افضل یہی ہے کہ زوال کے بعد رمی کرے،
نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے زوال ہی کے بعد رمی فرمائی تھی، افضل وہی ہے کہ زوال کے بعد رمی کر کے روانہ ہو، یہ 13th تاریخ کی رمی لازم نہیں ہے، ٹھہرے گا تو کر لے گا اور نہیں ٹھہرے گا تو بھی حج بالکل مکمل ہے۔ قرآن مجید میں فمن تعجل فی یومین فلا اثم علیہ، دو دن رمی کر کے جو جلدی روانہ ہو جائے تو اس پر کوئی گناہ نہیں، حج کمپلیٹ بالکل مکمل ہوتا ہے۔ لیکن ممن تاخرہ، اور جو ٹھہر جائے 13th تاریخ کی رمی کر کے آئے، تو بہت اعلیٰ درجہ ہے۔ اب یہ 5 واجب پتہ ہو گئے ہیں، ایک چھٹا واجب اس کے ذمہ لازم ہے اور وہ ہے طواف وداع۔ طواف وداع کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ آفاقی ہو، جو مکہ مکرمہ کے باہر کے رہنے والے ہیں اور وہاں حج کے لیے پہنچے ہوئے ہیں، اب ان کو اپنے گھر کے لیے روانہ ہونے کا جب ٹائم آئے گا، مکہ مکرمہ چھوڑنے کا وقت ہوگا، تو اس وقت ایک فیئرویل طواف کرنا ہے، جس کو طواف وداع کہتے ہیں، یہ بھی واجب ہے۔ اس طرح کے 6 واجب ہیں حج کے اندر، یہ طواف وداع واجب ہے اور اس کو کرنا ضروری ہے۔ البتہ عورت اتفاق سے اپنے خاص حالت میں ہے اور وہ طواف کرنے کے قابل نہیں ہے، تو اس سے یہ طواف وداع ثابت ہو جاتا ہے، بغیر طواف کے وہ روانہ ہو جائے گی، تو اس کا کوئی دم بھی لازم نہیں ہوگا اور حج کے ادائیگی کے اندر کمی بھی نہیں ہوگی۔ لیکن مردوں کے لیے طواف وداع واجب ہے۔ تو اس طریقے سے الحمدللہ ہمارا حج مکمل ہوگا، اللہ تعالیٰ سب کو حج مبرور مقبول عطا فرمائے، آسانی کی طرح سب کو وہاں پہنچنا مقدر فرمائے، جو جا چکے ہیں رب الجلال ان کے حج کو بھی اپنے کرم سے اپنی رحمت سے قبول فرما لیں اور اپنے رضا کا اور مغفرت کا نجات کا ذریعہ بنا دیں۔ دوستو بزرگات، ممکن ہے کہ چاند ہو جائے، ممکن ہے، اور کل ہماری پہلی ذی الحجہ شروع ہو۔ پہلی ذی الحجہ کے بارے میں کچھ باتیں الحمدللہ سنی ہیں، اور اسی طریقے سے مختلف مجالس میں مولانا سلیم صاحب دہرات ان کی مجلس کے اندر بھی کری، اس کا خاص طور پر تذکرہ تھا۔ بہرحال یہ بہت برکت والے ایام، بہت برکت والے دن شروع ہو رہے ہیں، اللہ کرے ہمارے غفلت میں نہ گزرے۔ بہت اہتمام کے ساتھ ہم نماز با جماعت کا اہتمام کرنے کی کوشش کریں، اور چلتے پھرتے جتنا ہو سکے اللہ کا ذکر جتنا بھی کثرت سے ہو سکے کرنے کی کوشش کریں۔ ان دنوں کے اندر کیا ذکر کرنا ہے؟ عن ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما من ایام اعظم عند اللہ ولا احب الی اللہ العمل فیہن من ایام العشر۔ فرماتے ہیں کہ یہ اللہ کے نزدیک بہت زیادہ معظم، قابل تعظیم دن، اور اللہ کو بہت زیادہ محبوب ان دنوں کے اندر عمل کرنا ہے۔ ان دنوں میں عمل کرنا بہت زیادہ اللہ کے یہاں معظم ہے اور بہت محبوب ہے۔ اور وہ کون سے دن ہیں؟ من ایام العشر، ان 10 دنوں کی بنسبت۔ لہذا یہ 10 دن رمضان کا آخری عشرہ اور ذی الحجہ کا پہلا عشرہ، یہ بہت ہمارے اقابر اس کا بڑا اہتمام کرتے تھے، اور بہت زیادہ ان دنوں کا احترام، اعزاز، اور اپنے آپ کو ذکر میں مشغول کرنا، جتنا ہو سکے وقت کو اللہ کے ذکر میں گزارنا، اس کا بڑا اہتمام رہتا تھا۔ حضرت شیخ محمد کرشن رحمۃ اللہ علیہ وغیرہ ان دنوں کا بہت زیادہ احترام فرماتے تھے، اور ہے بھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب احترام فرما رہے ہیں اور امت کو تاکید فرما رہے ہیں، تو یقیناً میرے اور آپ کے لیے حدیث سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں، اور اس کے بعد ہمارے اقابر کے حالات بھی ہوتے ہیں ہمارے لیے۔ اس لیے یہ دن اللہ کرے ہماری کوئی نماز جماعت سے مس نہ ہو، سب کے سب فجر بھی جماعت کے ساتھ ادا کریں، اور مغرب عشاء بھی، اور دن آج کل بہت لمبا ہے، تو یہ دن بھی جتنا ہو سکے کس میں گزارنا ہے۔ تو فرمایا فاکثر فیہن من التسبیح والتہلیل والتحمید والتکبیر، کثرت سے تسبیح پڑھو، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، یہ تسبیح ہے۔ تحلیل لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ، تحمید الحمد للہ، اور تکبیر اللہ اکبر۔ تو تیسرا جو کلمہ ہے ہمارا، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر واللہ الحمد، اس کے اندر یہ سب چیز آ جاتی ہے۔ لہٰذا ان دنوں میں چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، جتنا ہو سکے ان شاء اللہ آئندہ تذکرہ کیا جائے گا، حضرات صحابہ، حضرت عمر کا، حضرت ابن عمر کا، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ اجمعین کا کیا عمل، اور اس پر کیا ان کا عمل کا طریقہ تھا، ان شاء اللہ بعد میں ذکر کیا جائے گا۔ تو ان دنوں میں کثرت سے ہم تیسرا کلمہ، چوتھا کلمہ، چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے پڑھنے کی خوب کوشش کریں، اور اہتمام کریں کہ روزانہ مثال کے طور پر میں اتنی مرتبہ تیسرا کلمہ پڑھوں گا، 100 مرتبہ، 200 مرتبہ، 300 مرتبہ، تو بہت اچھی بات ہے۔ اور یہ تیسرا کلمہ جو ہے، اگر ہم صلاۃ التسبیح پڑھیں گے، صلاۃ التسبیح، تو یہ تیسرا کلمہ صلاۃ التسبیح کے اندر 300 مرتبہ ہو جائے گا۔ اس سے ان دنوں کے اندر، دن میں بہت لمبا ٹائم ہے، تو ہم گھر کے اندر اگر روزانہ اللہ تعالیٰ توفیق دے دیں تو روزانہ صلاۃ التسبیح پڑھ لیں، یا جتنا ہو سکے صلاۃ التسبیح، تو صلاۃ التسبیح کے اندر یہ تسبیح جو ہے 300 مرتبہ ہو جائے گی، اور صلاۃ التسبیح کی جو فضیلت ہے وہ بھی حاصل ہوگی، کثرت سے تسبیح پر بھی اس حجت میں عمل ہو جائے گا، اور ہمارا ٹائم ذکر میں گزرے گا۔
اس لیے یہ دن جتنا ہو سکے ذکر میں گزارنے کی کوشش کریں, اور ہر دن کا روزہ ایک سال کے روزوں کے برابر ہے. ہر دن کا روزہ اللہ ہمت دے دے, توفیق دے دے, نیت کر لیں ہم تو اللہ تعالیٰ آسان بھی کر دیں گے انشاءاللہ. تو روزے بھی اگر رکھ لیے جائیں کل سے عید اپنے عید تک عرفہ تک, تو بہت اعلیٰ درجے کا عمل ہوگا اور اللہ کے قرب کا ذریعہ بنے گا. خیر خلاصہ کلام یہ کہ ہماری ماں بہنیں بھی گھروں کے اندر مستورات بھی خوب ذکر کا اہتمام کریں, قرآن پاک کی تلاوت کا, درود شریف کا, اللہ توفیق دے دے روزوں کا, اور ہمارا یہ ٹائم بھائیوں کا بھی جماعت کے ساتھ نماز ادا کرنے کا پورا اہتمام کے ساتھ گزرے, اس کی ہم پوری پوری کوشش کریں. اللہ تعالیٰ کہیں سنی بات پر مجھ کو اور آپ کو اور پوری امت کو اور سب کو ہمارے ماں بہنوں کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے, اور ذکر کے اندر توبہ استغفار کے اندر یہ ہمارے دن گزرے, اس کا پورا ہم اہتمام کر لیں. اللہ تعالیٰ کہیں سنی بات پر ہم سب کو عمل نصیب فرمائے. سبحان اللہ بحمدہ, سبحانک اللہم بحمدہ, ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک, وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلى آلہ واصحابہ وازواجہ اجمعین. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین.